रहमान रहीम जी, हकीम मुबारक ली आपकी खिदमत में। इल्म नजूम का सिलसिला जारी है। तो आज हम बात करेंगे बुर्ज कौस के बारे में। ये नौवां बुर्ज है दायरतुल बुरूज का, सिगाटेरियस। हरफ फे 22 नवंबर से 21 दिसंबर तक हाकम सियारा मुश्तरी है, जिसको जुपिटर कहते हैं। अंसर आग है, आतशी है, मज़क्कर है, मुस्बत है। रंग कलर जो इससे मंसूब हैं अर्गवानी, गहरा पीला, सफ़ेद, नीला, सब्ज़। पत्थर जो मंसूब है वो पुखराज है, फ़िरोज़ा है और हजरुल कमर है। फूल जो इससे मंसूब है हल्के गुलाबी रंग का है। ज़ाती सोच या अकीदा आईसी, मैं सोचता हूँ, मैं देखता हूँ, मैं का थोड़ा ज़्यादा ही इस्तेमाल है। तग़य्युर पज़ीर है, अज़ाए जिस्मानी पर हुकूमत राने, जिगर, कूले वगैरह पे है। इसकी तफसील भी आपको मज़ीद आगे बता देते हैं। मंसूब दरख्त अंजीर है। बुर्ज कौस उन बुरूज में से एक बुर्ज है जो दिल और दिमाग के हुक्मरान क़ुव्वतों से मुश्तरका तौर पर अक्लमंदी से काम लेता है। ये सरगर्म है, बाअसर होते हैं, हुक्मरान किस्म का दिमाग होता है, जल्दी किसी से हार नहीं मानते। खुशकिस्मती हमेशा इनका साथ देती है। दूसरों की दुआ और फैज़ इनके लिए मालिक का एक ख़ास इनाम है। हमदर्द होते हैं, इंसाफ पसंद होते हैं, चीज़ों पर गहरी नज़र रखते हैं, ख़ुद मुख्तार, ये इनकी क्वालिटी है। कम ही किसी के अंडर काम करते हैं, अगर करते हैं तो थोड़ा सा इनको प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि ये ख़ुद हुक्मरानी जहन के मालिक होते हैं। अगर किसी के ज़ेर असर काम करें तो एहतजाज काफ़ी ज़्यादा करते हैं, जिस्मानी लिहाज से भी, ज़ुबानी लिहाज से भी और दिमागी लिहाज से भी। एहतजाज इनका एक ख़ासा है, क्योंकि तबा आती है, ज़रा गर्म तबीयत के होते हैं, मुश्तल जल्दी हो जाते हैं, तेज़ मिजाज के मालिक होते हैं, जल्दी गलत फहमी का शिकार हो जाते हैं, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा तेज़ सोचते हैं। बुर्ज कौस वाले लोग साहिब इज़्ज़त होते हैं, बात करने का फ़न जानते हैं। अगर ज़्यादा इल्म वाले और पढ़े लिखे हों तो बातों से लोगों पर सहर तारी कर देते हैं। आज़ादी पसंद होते हैं, अच्छे वर्कर साबित नहीं होते। रूहानियत की तरफ राग़िब होते हैं, बेरिया होते हैं। कौस कहता है कि मैं उस ज़ाते वासी का अज़ीम नुमाइंदा हूँ जो मेरे ज़रिए से पैगाम देता है। याद रखिए, तेरे हमसायों का जो नाखुदा है वो कौस के ज़ेर असर है। नौवां घर ज़ायचा में फ़ौक़ल शऊर कहलाता है, मज़हब से तल्लुक़ रखता है। इसका हाकम सियारा मुश्तरी है, इसलिए फ़लसफ़ा के मुताले के शौकीन होते हैं, दलील से बात करते हैं और साबित भी कर देते हैं। जी, बुर्ज कौस असलाह नजूम में बुर्ज कौस यानी कि नौवें घर को बैतुल सफ़र भी कहते हैं। ये तवील सफ़र या बैरूनी ममालिक के सफ़र से भी मुतल्लिक़ है। फ़लसफ़ी तमाम ज़िंदगी पर हुकूमत करती है। जो फ़लसफ़ा करने वाले लोग हैं, फ़िलासफ़र होते हैं, आप उनको हरा नहीं सकते। उनके पास हर बात की दलील है। तहम्मुल और बुर्दबारी इनका ख़ासा है, इसलिए इनको चाहिए कि ख़ुद को दूसरों पर फ़ौक़ियत ना दें, क्योंकि सब मालिक के बंदे हैं और एक आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। इसलिए इस तरह के ख़यालात और रवैये को कंट्रोल करें और ख़ुद पर कंट्रोल रखें। इस तरह की सोच पर काबू पा लेंगे। जी, आगे चलते हैं। मुश्तरी बुर्ज असद का हाकम सियारा मुश्तरी है और मुश्तरी को अमूमन मोहसिन आज़म कहा जाता है। ये खुशकिस्मती का तारा है जो दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की का बाइस बन जाता है। ये शराफत, खलूस, नरम दिली, वफ़ादारी, मजहबी रुझानात, इज़्ज़त व मकाम का हामिल बनाता है। ये अगर ज़ायचा में साध हो तो सरपरस्ती और करम फरमाई के ज़रिए से मशहूर कर देता है।
اس طرح خوش بختی کے حالات میں تبدیلی لاتا ہے۔ وراثت اور لاٹری کے ذریعے سے حصول مال ان کے ہاتھ لگ جاتا ہے یا لگ سکتا ہے۔ مشتری علم حکمت سے منسوب ہے، دانشور بناتا ہے، طویل عمر دیتا ہے، عزت و وقار لاتا ہے، شہرت اور عمدہ صحت دیتا ہے۔ اگر یہ ذائچہ میں کمزور اور اگر ناقص حالت میں ہو یعنی کہ نحس ہو تو کس طرح کے حالات بناتا ہے؟ ان میں سے یہ ہے کہ فضول بناتا ہے، خود غرضی لاتا ہے، احساس برتری لاتا ہے، آئی ایم دا بیسٹ، خوش قسمتی میں مبتلا رکھتا ہے، نفس پرستی و عیاش بناتا ہے، آمدن کم اور خرچہ زیادہ کراتا ہے، اپنا عہدہ کا ناجائز فائدہ اٹھاتا ہے، بلیک مارکیٹ کے کام کرواتا ہے اور رشوتی بناتا ہے۔ رشوت لینا اور دینا اس کے لیے عام بات ہو جاتی ہے۔ کالا دھندا کرواتا ہے اگر یہ ذائچہ میں نحس ہو تو۔ مشتری سیارہ کے دوست شمس، مریخ اور قمر ہیں، دشمن سیارے اس کے زحل اور زہرہ ہیں۔ مساوی عطارد ہے، نہ دوست ہے نہ دشمن ہے۔ برج قوس کی علامت اوپر کا دھڑ آدمی کا جس کے ہاتھ میں تیر کمان ہے اور نیچے کا دھڑ گھوڑا کا ہے۔ برج قوس کی علامت ایسا تیر انداز ہے جو نشانہ لگانے کے لیے بالکل تیار کھڑا ہے، یعنی ایسی شخصیت جس میں گھوڑے جیسی طاقت اور تیز رفتاری ہو اور انسان جیسا تیز دماغ ہو، وہ بھی دانش مندی کے ساتھ۔ باقی آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں۔ یہ لوگ رجعیت پسند ہوتے ہیں، پرخلوص ہوتے ہیں، صاف گو ہوتے ہیں، یعنی اگر آپ سوچیں کہ یہ کسی سے بات کرتے ہوئے گھبرا جائیں تو ناممکن، ہاں مجبوری کی بات اور ہے۔ جوزہ والوں کی طرح حرف المولا ہوتے ہیں، کھیلوں میں قدرتی مناظر میں محقق ہوتے ہیں، مہم جوئی سے محبت کرتے ہیں، دماغی لحاظ سے فہم و فراست ان کا خاصہ ہے، ادراک رکھتے ہیں، دل کے کھلے ہوتے ہیں، کشادہ دل ہوتے ہیں، ذرا گہرا سوچتے ہیں، درست فیصلہ کرنے والے ہوتے ہیں، صحیح اندازہ لگانے والے ہوتے ہیں، صاف گوئی کے ساتھ مترجم ترجمان ہوتے ہیں، سوچ کے نئے انداز اور زاویے تلاش کرتے رہتے ہیں۔ محبت میں قوس والے پرجوش اور رواجی ہوتے ہیں، مگر ساتھ ہی خود کو آزاد بھی سمجھتے ہیں۔ ان کی کمزوریاں اور غلطیاں انتہا پسند، فضول خرچ، مواقع شناس، شوخ، ضرورت سے زیادہ لابالی اور لاپرواہ ہے۔ ضرورت سے زیادہ صحافانہ گفتگو، بے آرام کھلنڈرے ہونا ان کی نیگیٹو عادات میں شامل ہے۔ پیشہ اور کام کے لحاظ سے جاہ جلالی کے کام، سوشل کام، جانوروں کے متعلق کام، خاص طور پر گھوڑا اور کتے، سرکاری ملازم، سفر، سیاحت، لیکچرار، سیاستدان، پبلسٹی کے کام، کمیونیکیشن کے کام، قانون اور عبادت گاہوں سے متعلق کوئی کام، غیر ملکی ایجنسیوں کے کام، ملٹی نیشنل کمپنیوں میں کام وغیرہ۔ جسمانی لحاظ سے قوس کے زیر اثر کولے، زانوں کے کولے کی رگیں اور جسم کے خاص حصے ہیں۔ ان افراد میں کولوں کی بیماریاں، ارک النساء، جوڑوں کا درد، پھپھڑوں کے امراض، درد وغیرہ ان کا خدشہ ہوتا ہے۔ آخر میں یاد رکھیے، دنیا میں ہر کام کے لیے انسان کو اپنی مخصوص اور مختلف قوتوں سے کام لینا پڑتا ہے، کیونکہ ہر قوت ہر جگہ پر کام نہیں دیتی۔ جیسا کہ سیلاب، چلتی ہوئی گاڑی، ٹرین وغیرہ کو اگر آپ روکنے کی کوشش کریں گے تو آپ کو قوت کی ضرورت ہوگی، مگر دریا یا سمندر سے مچھلیاں پکڑنے کے لیے وقت کی ضرورت ہوگی، یہاں طاقت آپ کے کام نہیں آئے گی۔ اسی طرح یاد رکھیے، علم نجوم اور دیگر باطنی علوم سیکھنے کے لیے محنت کی ضرورت ہوتی ہے۔ میری کوشش ہے کہ میں آپ کو جو چیزیں اچھے طریقے سے، آرام سے اور سادہ زبان میں، سادہ الفاظ میں سمجھا سکتا ہوں، میں سمجھا دوں، اور انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ میں یہ سلسلہ جاری رکھوں تاکہ آپ کو جو چیز سمجھ آ رہی ہے وہ سمجھ آتی رہے۔ اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی تو کمنٹس میں آپ لکھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ اس کا جواب دوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔